का पढ़ने वाले हैं, दीन मोहम्मद के रखवाले, शम मेरी सुन्नत के मतवाले हैं, रग रग में ईमान बसा है, सीनों में कुरान बसा है, रब के आगे झुकने वाले हैं, राहे हक के हैं हम राही, देती है तारीख गवाही, जुल्म से बढ़ के लड़ने वाले हैं। بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج جس صورتحال کے اوپر ہم بات کرنے لگے، اس پر دیگر بہت سی ویڈیوز، بہت سی ریسرچ موجود ہے۔ ہمارے دین نے ہمیں قیامت کے آنے کے آثار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہلے ہی بتلائے ہوئے ہیں۔ وہ کیا نشانیاں ہیں، یہ بہت سی جگہوں پر موجود ہیں۔ آج سب سے پہلے ہم ان کے اوپر نظر ثانی ایک مرتبہ پھر کرتے ہیں۔ قرآن مجید کو لوگ موسیقی کے طرز پہ تلاوت کریں گے، یعنی کہ قرآن مجید کو لوگ موسیقی کے طرز پہ تلاوت کرنا شروع کر دیں گے۔ قیامت کی ایک نشانی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان، اسلام پر عمل کرنے والوں پر لوگ تعجب کریں گے اور انہیں نیا سمجھیں گے۔ ہر آنے والا زمانہ گزرے زمانے سے بدتر ہوگا۔ گناہ کرنا آسان ہو جائے گا اور گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جائے گا۔ مسلمان مالدار تو ہوں گے مگر دیندار نہیں ہوں گے۔ قتل و اقتال زیادہ ہو جائے گا، قتل اور مقتول کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ میں قتل کیوں ہو رہا ہوں اور وہ قتل کر کیوں رہا ہوں۔ دنیا کو مالدار لوگ بخیل ہوں گے اور جہالت عام ہو جائے گی، لوگ دنیاوی تعلیم یافتہ ہوں گے مگر دین علم سے غافل ہوں گے۔ لوگ زکوٰۃ کے حقدار نہیں ہوں گے مگر زکوٰۃ کی طلب کریں گے۔ عورتیں کپڑے پہن کر بھی ننگی ہوں گی، یعنی کپڑے اتنے پتلے ہوں گے جن سے ان کا جسم نمایاں ہوگا، نظر آئے گا۔ زمانے میں برکت ختم ہو جائے گی اور سال مہینے جیسا، ہفتے دن جیسا اور دن گھنٹے جیسے ہو جائے گا۔ عرب کی سرزمین پر فراخی آئے گی اور مدینہ منورہ کی آبادی زیادہ ہو جائے گی۔ لوگ صحیح احادیث سے انکار کریں گے اور جھوٹی احادیث بیان کریں گے۔ مال سے محبت کی وجہ سے بیوی بھی اپنے شوہر کے ساتھ تجارت میں شریک ہوگی۔ شراب کا استعمال زیادہ ہو جائے گا، لوگ شرابی مشروبات پر مختلف نام رکھ کر استعمال کریں گے۔ ہر شخص چاہے گا کہ اس کا جسم دبلا اور مضبوط ہو جائے۔ بے حیا عورتیں اور موسیقی کے آلات زیادہ ہو جائیں گے۔ لوگوں کی نماز اور زندگی میں خشوع ختم ہو جائے گا۔ جھوٹ عام ہو جائے گا، لوگ جھوٹی گواہیاں دیں گے۔ دین پر عمل کرنا ایسا ہوگا جیسے آگ کا شعلہ۔ مسلمان ہر عمل میں کفار کی تابعداری اور پیروی کرنا شروع کرے گا۔
قرآن مجید کو لوگ ذریعہ معاش بنا لیں گے، کفر آسان ہو جائے گا، انسان صبح کو مسلمان شام کو کافر اور شام کو مسلمان اور صبح کو کافر ہو جائے گا۔ سود عام ہو جائے گا، فتنے زیادہ ہو جائیں گے اور دینی علم کم ہو جائے گا۔ مرد کم اور عورتیں زیادہ ہو جائیں گے۔ ظلم سے بڑھ کے لڑنے والے ہیں۔ ہائیو